باب السلام، باب السلام جو سیڑھیاں اتے پلا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد. ہمیں بھائی نیچے ہو گیا نا، یہ لگتا ہے. ہاں ہاں، اسے اسے بچانا اپنے آپ کو. انشاء اللہ. بسم اللہ اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولا علی وصحبہ وبارک وسلم. آجاؤ مویے بھائی. ہاں سکون سے آؤ. یہ تو یہ کم سمار میں پہلے زیارت کرو. ہاں زیارت تو رکھ تو مست. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على ابراهيم وعلى اله.